بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم میرے بہن بھائیوں، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو دوستو، آج میں آپ سب کے لیے ایک ایسا دعا لایا ہوں جس کے ذریعے آپ یہ معلوم کر سکتے ہیں کہ آپ پر جادو ہے کہ نہیں۔ بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ کسی عامل یا کسی مولوی کے پاس جاتے ہیں تو اس سے کہتے ہیں کہ ہم پر جادو ہے، ہم پر تعویذ ہے۔ تو میں آپ کو یہ آسان سا عمل بتا دیتا ہوں، اس کے ذریعے انشاءاللہ آپ خود گھر میں ہی اور اپنے سامنے ہی یہ پتہ لگا سکتے ہیں کہ آپ پر جادو ہے کہ نہیں ہے۔ تو چلیے اس کا طریقہ جانتے ہیں۔ تو طریقہ تو اس کا بہت ہی آسان ہے، لیکن آپ غور سے سنیے کہ سب سے پہلے آپ نے وضو میں رہنا ہی ہے، تو پھر تین بار سورہ فاتحہ پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے سورہ فاتحہ پڑھنا ہے تین بار، والدوالین آمین کے ساتھ، اور پھر آمین کے بعد آخری کل جو ہے سورہ اخلاص اور سورہ فلق اور سورہ ناس جو ہے، تو اس کو پڑھنا ہے۔ اور پھر ایک گلاس پانی لے کے جو آپ یہ سارا سورہ فاتحہ اور آخری کل پڑھیں گے، تو اس گلاس میں پانی پر چپ کرے اور پھر اس پانی کو پیے، تو اگر اس پانی کا ذائقہ جو ہے بدل جائے اور ترش ہو جائے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ پر جادو ہے۔ تو بس یہی طریقہ ہے، امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ تو امید تو ہے کہ اس سے آپ کو کچھ نہ کچھ فائدہ ہوا ہوگا۔ اگر فائدہ ہوا ہے تو ہماری ویڈیو کو لائک کرے، چینل کو بھی سبسکرائب کرے تاکہ آپ ہمارے آنے والی ویڈیو کو دیکھ سکے۔ اور ہاں، اس کے ساتھ ہمیں بتائیے کہ اگر آپ کو کوئی بھی وظیفہ چاہیے ہو تو ہم اگلی ویڈیو میں اس کو لے آئیں گے۔ شکریہ۔